حکومت نے اسلام آباد کو کنٹینرستان بنایا تو مارچ والوں نے کنٹینر سرائے بسا کر مشکل میں ہی آسانیاں ڈھونڈ لیں، نہ کھانے رہنے سونے کی پریشانی، نہ آندھی بارش ٹھنڈ کا خوف۔ جے یو آئی فے والوں نے نہ سرکاری رکاوٹیں ہٹانے کے لیے زور لگایا، نہ شکوا شکایت پر وقت ضائع کیا، ذرا سا دماغ چلایا بہت سا سکون پایا۔ وزیر اعظم صاحب نے پہلے اعلان کیا تھا کہ میں کنٹینر بھی دوں گا، کھانا بھی دوں گا، تو ہمارا یہ کنٹینر دیکھا، کھلے میدان تھا، تو اس اپنے حفاظت کے لیے، سامان کی حفاظت کے لیے ہم یہاں پہ آئے۔ ملک کی تاریخ کا شاید یہ پہلا احتجاج ہے جس کے مظاہرین نے اپنے مطالبات میں ایسی مزید رکاوٹیں کھڑی کرنے کی مانگ بھی شامل کر لی۔ ہمارا مطالبہ خان صاحب یہ ہے کہ ہمارے لیے اور بھی کنٹینر ادھر کھڑا کرے، غبار سے کھلے میدان میں سے بیٹھے ہوئے اس سے بہتر ہے کنٹینر سے بیٹھ جائے۔ مظاہرین کہتے ہیں سرکاری کنٹینر بستی میں ان کا پڑاؤ تو عارضی ہے، لیکن حکومت کو انہوں نے 50 لاکھ زلزلہ پروف گھروں کا مسئلہ بآسانی حل کرنے کی راہ ضرور دکھا دی ہے۔ جے یو آئی فے کے کارکنان کا مطالبہ ہے کہ حکومت زیادہ سے زیادہ کنٹینرز لگائے تاکہ دھرنے کے دنوں میں ان کو سر چھپانے کے لیے چھت میسر ہو سکے، جگاڑ لگانا بھی کوئی ان سے سیکھے۔ کیمرامین محمد نواز کے ساتھ وہاب کامران، سما، اسلام آباد۔